أشهد أن لا إله إلا الله. أكابر كي مات اور أكابر كي تحرير أكابر كي کوشش میں رہتے ہیں یہ مذہب عام ہو جائے اسی کوشش میں رہتے ہیں یہ مذہب عام ہو جائے کوئی کوفی مقلد ہو تو میرے کیا تقلید اور اسلام کو ٹکڑوں میں کر ڈالا کیا تقلید اور اسلام کو ٹکڑوں میں کر ڈالا خدایا ایسا ہو تقلید سے امت نکل آئے رکھتے